اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي, دین بھی مکمل ہو گیا اور ساری نعمتیں ان پر تمام ہو گئیں. میں نے کہا تو جب تو نبی نہیں بھیجے گا, رسول نہیں بھیجے گا, نبی نہیں بھیجے گا تو پھر ہمارا کام کیسے چلے گا؟ ہم بھارت میں اسلام کیسے پھیلائیں گے؟ بنگلہ دیش میں کیسے پھیلے گا؟ نیپال میں کیسے پھیلے گا؟ بھوٹان میں کیسے پھیلے گا؟ عرب میں کیسے پھیلے گا؟ عجم میں کیسے پھیلے گا؟ انگلینڈ میں کیسے پھیلے گا؟ بیلجیم میں کیسے پھیلے گا؟ ہالینڈ میں کیسے پھیلے گا؟ یورپ میں کیسے پھیلے گا؟ کناڈا میں کیسے پھیلے گا؟ اس پورے برہمانڈ میں اسلام کیسے پھیلے گا؟ یہ پوری سرشت میں اسلام کیسے پھیلے گا؟ یہ پوری دنیا میں میں اسلام کیسے پھیلے گا؟ نبی نہیں آئے گا تو کون کرے گا؟ رسول نہیں آئے گا تو کون کرے گا؟ تو نے نبوت کا دروازہ کیوں بند کیا؟ رسالت کا دروازہ کیوں بند کیا؟ تو مشیت کے کرم سے یہ جواب مل گیا, ہاشمی میں نے نبوت کا دروازہ بند کیا ہے, ضرورت کا دروازہ نہیں بند کیا, ہدایت کا دروازہ نہیں بند کیا, رہبری کا دروازہ نہیں بند کیا, پتھ پردرشن کا دروازہ نہیں بند کیا. بس اتنا سمجھ لے کہ جو کام پہلے نبی اللہ کرتے تھے وہی کام اب ولی اللہ کریں گے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, نعرہ رسالت, شیر ہندوستان, سبحان اللہ. اور ولی اللہ کی پوزیشن اور ایک بار کیسے سے سمجھو, ولی بڑا پاورفل ہوتا ہے. اور ایک کرامت ولی کی میں ایسی بتاؤں جو ہر ولی میں ہے, وہ کرامت ہر ولی نے کیا. یہ مرید کتنا چھانٹے چھٹے گا, مرید ہی چھٹ جائے گا, لیکن ولی کی کرامت نہیں چھٹے گی. ایک کرامت ہر ولی میں. ایک بات بتاؤ, تمہارے یہاں کیا کوئی آدمی بغیر منترالے کے منتری کا کام کر سکتا ہے؟ نہیں نا. اگر پریسیڈنٹ شپ نہ ہو تو پریسیڈنٹ کا کام کر پاؤ گے؟ اگر تم سیکرٹری شپ نہیں ہے تو کیا تم سیکرٹری کا کام کر پاؤ گے؟ سچیوالے نہ ہو تو سچیو کا کام کر پاؤ گے؟ چھ مہینے کے لیے بنایا تھا نا, حساب کتاب چل رہا ہے نا, بن پاؤں گا کہ نہیں بن پاؤں گا؟ اب رادھا میں اگر دھن مل جائے تو رادھن پور ہو جائے, چل رہا ہے. پہلے بنو پھر حکومت کرو, پہلے بنو تو اس کا اتراधिकारी, اس کا ادھیکاری. تو کوئی بھی ناظم بغیر نظامت کے ناظم کا کام نہیں کر سکتا, بغیر صدارت کے کوئی صدر کا کام نہیں کر سکتا. تم صدر کا کام کرنا چاہتے ہو, پہلے صدارت کی کرسی پر بیٹھ جاؤ, خطابت کی کرسی پر بیٹھو پھر خطیب کا کام کرو, نظامت کی کرسی پر بیٹھو پھر ناظم کا کام کرو, صدارت کی کرسی پر بیٹھو تب صدر کا کام کرو. تو دنیا کا ہر آدمی صدارت کے بغیر صدر کا کام نہیں کرتا, نظامت کے بغیر ناظم کا کام نہیں کرتا, خطابت کے بغیر خطیب کا کام نہیں کرتا, سیاست کے بغیر لیڈر کا کام نہیں کرتا. مگر اللہ کے ہر ولی کی یہ شان ہے کہ بغیر نبوت کے وہ نبی کا کام کر رہا ہے, بغیر رسالت کے وہ رسول کا کام کر رہا ہے.